अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन काम, मैं सलीम ईमान हूँ और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन काम, वो कहते हैं कि राइट पर्सन एट द राइट जॉब। तो जिस तरीके से पाकिस्तान में सिफारशी लोगों को लगाया गया है, इसहाक डार की एक जो है हरकत जो है वो मंजर आम पे आई है कि किस तरीके से उन्होंने मुल्क का नाम जो है वो बदनाम किया। आप ज़रा समी इब्राहिम साहब की ये वीडियो मुलाहिजा कीजिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और हाजिर खिदमत हूँ ताज़ा तरीन खबरों के साथ। दो इश्यूज़ पर बात करूँगा। एक तो इसहाक डार साहब की एक ऐसी बोंगी जिसकी वजह से चाइना के सफ़ीर को वो बात करना पड़ी जिसने पाकिस्तान को सफारती सतह पर बड़ा नुकसान पहुँचाया, वो मैं आपको बताऊँगा। और दूसरी एक बहुत ही खूबसूरत रिस्पॉन्स दिया PTI के एक रहनुमा ने, जो काजी फाइज ईसा के साथ हो रहा है, उनकी गाड़ी के साथ हो रहा है। इस पर बहुत सारे यहाँ पर जो उनके टट्टू हैं, टाउट हैं, वो ये कह रहे हैं ओ जनाब ये तो नहीं होना चाहिए था, देखें ना ये तो बड़ा मसला है। और फिर मोहसिन नकवी साहब आज बिल्कुल आ गए छलांगे मारते हुए, और हम पर्चा दर्ज कर देंगे, हम पासपोर्ट कैंसिल कर देंगे, हम पता नहीं उनका शनाख्ती का उनका ब्लॉक कर देंगे पासपोर्ट और शनाख्ती कार्ड कैंसिल कर देंगे। भाई इनसे पूछे कोई मोहसिन नकवी साहब से कि पाकिस्तान में जो कुछ हुआ काजी फाइज ईसा के दौरे चीफ जस्टिस में, मैं अभी उसकी तफसील बयान करता हूँ, तब तो आपको कोई गुस्सा नहीं आया, आग बगोला नहीं हुआ। और दूसरी बात यह है कि ये UK है, वहाँ पर ये आपकी शाही नहीं चलती, तो आप यहाँ पर पर्चे वर्चे दर्ज करके अपने शौक पूरे कर लें। वो मैं सारी आपको क्या क्या काजी ने देखा और क्या क्या होने दिया वो ज़रूर आप सुनिएगा। लेकिन पहले मैं ये इसहाक डार की बात बता दूं कि एक तकरीब में इसहाक डार साहब अपनी तरफ से पाकिस्तान और चाइना का जो दोस्ती है, उसकी जो डेप्थ है, उसके बारे में बात कर रहे थे, मक्खन लगा रहे थे सदर शी को कि जनाब उन्होंने कहा मुझे बीजिंग में कि दुनिया के किसी भी खित्ते में अगर कोई चाइना का बंदा जो है उसको कुछ हो जाता है तो हम वो कारोबार ही वहाँ पे बंद कर देते हैं, लेकिन पाकिस्तान उसको इस्तिस्ना है। अब जनाब बात तो ये इसहाक डार साहब ने अपनी अकल के मुताबिक की, तारीफ करने के अंदाज में, लेकिन जैसे ही उनकी तकरीर ख़त्म हुई अब चाइनीज़ एम्बेसडर आ गए स्टेज पे। उन्होंने कहा जी मैंने एक बात करनी है कि ये झूठ बोल रहा है इसहाक डार। बिल्कुल किसी तरह से भी हम ये जो चाइनीज़ बाशिंदा किसी मुल्क में भी हो, हम उसकी हिफाजत जो है उसके ज़िम्मेदार हैं और उसकी हिफाजत करेंगे इंशाअल्लाह। और अगर हालात ख़राब हुए कोई भी मुल्क हो वहाँ पर हम नहीं जाएंगे। तो अब ये इतना बड़ा सफारती जो डिबैकल है ये होना नहीं था अगर ये बोंगी ना मारते इसहाक डार साहब तो। लेकिन जाहिर है मियाँ नवाज शरीफ के समधी हैं और पता नहीं किसके साथ ताल्लुकात हैं, पहले वजीर खारजा फिर नायब वजीर आज़म, और ये सारी चोरी चकारी। देखिए व्हेन यू डोंट हैव राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब तो ये नुकसान होता है। ये पाकिस्तान को नुकसान इस वक्त पहुंचा रहे हैं, ये कपड़े शपड़े पहन के, जैकेटें पहन के और टिकटॉकर और ये सारा बर्बाद करके रख दी हर चीज़ इन्होंने। और उसी बर्बादी में ये काजी फाइजा की कहानी है। और उसमें आमिर मुगल साहब ये कहते हैं कि मैं देख रहा था टीवी पर, इधर उधर सरकारी मीडिया पर लोग कह रहे थे, तो देखें जी काजी फाइजा की गाड़ी पर जो हमला हुआ है नहीं होना चाहिए था, और ठुड्डे मारे उनकी गाड़ी को, देखें जी बड़ी पाकिस्तान से बाहर पाकिस्तानियों के साथ ये कुछ हो रहा है तो बड़ी बदनामी है। लेकिन सोच ये आ रही थी कि ऑक्सफोर्ड में जब इमरान खान साहब की चांसलरशिप की बात हुई तो किस तरह इन्होंने वहां पर नंगे होकर प्रोपेगेंडा किया, और तब ये इन्होंने सोचा कि ये इमरान खान पाकिस्तानी है और इसका इज्जत अगर वो चांसलर बन गया तो पाकिस्तान की होगी। और फिर आंखों में वो मनाजिर घूमने लगे। बोल साहब ये कहते हैं कि जो चौधरी एजाज की बीवी ने बताया कि किस तरह उनके साथ, उनके बच्चों के साथ और उनके मुलाजमीन के साथ सलूक हुआ। फिर उनके अपने घर मुगल साहब के मार्च में यानी 9 मई से पहले हमला हुआ, जैसे लोग आए सादा कपड़ों में, उन्होंने तोड़ फोड़ की, 5 मासूम बच्चों को अगवा किया और पुलिस स्टेशन में ले गए और फिर उनको जेल भेजा। तो कहने लगे वो सारे मनाजर आंखों के सामने घूम गए। फिर ये तस्वुर में आया कि सादुल्लाह जो हैं PTI के रहनुमा, उनकी बेटी को किस तरह अगवा किया गया होगा। और फिर जो गुल जफर बागी के माजूर बच्चे को किस तरह अगवा किया गया। इलेक्शन के दौरान जो उम्मीदवारों के सेकेंडर्स थे, जो उनके प्रपोजर्स थे, उनको किस तरह अगवा किया गया और चुप रहा काजी फाइज ईसा। मोहन सलाही की वालदा से किस तरह कागजात छीने गए, नेशनल मीडिया पे वो आया
اور بدتمیزی کے مناظر، وکلا، صحافی، عام شہری، سیاسی کارکن اور پھر بلوچوں کے اغوا پر جو قاضی فائز عیسیٰ کی خاموشی کے جو مناظر تھے، میجر طاہر صادق اور ایمان طاہر صادق کے گھر میں توڑ پھوڑ، ملازموں پر تشدد کے مناظر، شفقت عباس اوان، شوکت بھٹی اور کتنے کارکنوں کے ساتھ بدترین فسطائیت کے مظاہرے، اور پھر آپ دیکھیں 2 سالوں سے جیل میں بند سینیٹر اعجاز چودھری، ڈاکٹر یاسمین راشد، عمر سرفراز چیمہ، اور اس سے پہلے صنم جاوید، عالیہ حمزہ اور طیبہ راجہ، خدیجہ شاہ، ان سب کے بے بسی کے مناظر جو ہیں وہ گھوم گئے، اور 1.5 سال سے ملٹری کسٹڈی میں جو بند کارکن ہیں ان کے چہرے گھوم گئے، اور پھر زرکا، پھر اس کے بعد جو پی ٹی آئی کے بہت سارے لوگ جن کو اغوا کیا گیا، بہت سارے لوگ نہیں مانتے کہ وہ اغوا ہوئے، لیکن ان کے ساتھ جو انہوں نے کہانی بیان کی تو وہ ساری کہانی تازہ آئی کہ یہ اب اس کو اگر گاڑی پر ٹھڈا لگ گیا تو بڑی تکلیف ہو گئی یہاں پر لوگوں کو، اور یہ جو انسانوں کے ساتھ جو کچھ ہوتا رہا اس پر یہ خاموش۔ اور پھر وہ جو فیاض صاحب ہیں، میں ان کا ذات جو ہے آگے وہ نام میں پروناؤنس شاید صحیح نہ کر سکوں، ان کے بیٹے کے جسم کو جس طرح وہاں سے بال اکھاڑے گئے، جیسے جلایا گیا، اس کی چیخیں کسی کو نہیں سنائی دیں، اور پھر معصوم عباد فاروق کا چہرہ وہ کسی کے سامنے نہیں آیا، پھر عمران خان کی جو اہلیہ ہیں بشرا بی بی صاحبہ، ان کے ساتھ، اور پھر عمران خان صاحب کی بہنوں کے ساتھ جو ہوا، خود خان صاحب کے ساتھ 5 دن 6 دن بجلی بند، 10 دن بجلی بند، اندھیرے سیل میں، اور ظلم جس طرح سے ہوا ان کے ساتھ، سولیٹری کنفائنمنٹ جس طرح سے کی گئی، تو کیا پھر وہ مناظر انہوں نے کہا کہ آئے، اور یہ سب کچھ قاضی کے دور میں ہوا۔ اور جب قاضی کی توجہ اس طرف دلائی گئی، یہ میں اب فقرہ قاضی کا انہوں نے کوٹ کیا بڑا زبردست، اس پر جب یہ سب کچھ بتایا جا رہا تھا کہ یہ کچھ ہو رہا ہے قاضی صاحب آپ ایکشن لیں، تو انہوں نے کہا کہ اگر تم کچن کی گرمی برداشت نہیں کر سکتے تو کچن میں کھڑے کیوں ہوتے ہو، یہ کہا قاضی فائز عیسیٰ نے۔ تو پھر مغل صاحب کہتے ہیں مجھے یہ خیال آیا کہ اس کی مذمت کرنے کے مجمع میں بھی یہ کہنا چاہیے کہ قاضی صاحب جب آپ لندن پلان کے تحت مل کر یہ سب ظلم و ستم کروا رہے تھے، اور یہ تمام تر ظلم و ستم یزیدیت اور فیشزم اور فرانیت کے باوجود آنکھیں بند کر کے بیٹھے تھے، تو آج پھر میرا بھی آپ کو یہی جواب ہے، اگر تم کچن کی گرمی برداشت نہیں کر سکتے ہو تو کچن میں کھڑے کیوں ہو۔ انسان جو کچھ بوتا ہے وہی کاٹتا ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ ہمیشہ کہتے ہیں کہ اگر کسی کے لیے گڑھا کھودو گے تو خود بھی اس گڑھے میں گر سکتے ہو۔ تو یہ جو لوگ آ کے اس وقت قاضی فائز عیسیٰ اور یہ محسن نقوی اور یہ سارے وہ ہیں جو فیشزم کے حصے میں شامل ہیں، اس ظلم و ستم میں شامل ہیں، اور اس لیے یہ سب کہہ رہے ہیں کہ یہ قابل مذمت ہے۔ لیکن بات وہی ہے، قاضی صاحب اگر تم گرمی برداشت نہیں کر سکتے تو پھر اس کچن میں کیوں کھڑے ہو۔ جی ناظرین کرام، ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی، ویڈیو میں جس طریقے سے سمیع ابراہیم صاحب نے آپ کو بتایا کہ کس طریقے سے ایک تقریب تھی جس میں چمچگیری کی انتہا کرتے ہوئے اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ انہوں نے یعنی اپنے منصب کی پرواہ نہ کرتے ہوئے یعنی ایک ایسا بیان داغ دیا جس کی کوئی ضرورت بھی نہیں تھی۔ یعنی بیان دہشت گردی کے والے سے انہوں نے ایک بیان میں کہا کہ جی چائنا جو ہے وہ ہماری ایسا دوست ملک ہے، ایسا یعنی ہمالیہ سے اوپر دوستی اس کی، بے شک اس میں کوئی وہ دو رائے نہیں ہے، لیکن اب آگے وہ فرماتے ہیں کہ جی چونکہ چائنا پاکستان کے ساتھ دلی رغبت رکھتا ہے، دلی ایک ایسی دوستی ہے کہ پاکستان میں اگر خدا نخواستہ دہشت گردی کے کوئی واقعات ہوتے ہیں، چائنیز جس طریقے سے اس کی بھینٹ چڑھ گئی، تو چائنا جو ہے وہ پاکستان میں کام کرتا رہتا ہے، کام روکتا نہیں ہے، اور دیگر ممالک میں جو ہے وہ اگر اس طرح کے کوئی واقعات ہو جاتے ہیں تو چائنا وہاں پہ کام روک دیتا ہے۔ یعنی ایک تخصیص رکھتی انہوں نے پاکستان کے ساتھ، تو الفت اور پیار محبت کا جو ایک نیریٹو جو ہے وہ بیان کر رہے تھے، تو چمچگیری میں یعنی وہ حد سے آگے چلے گئے، اور پھر جو چائنیز سفیر تھے
انہوں نے دوبارہ ڈائس پہ آ کر یہ کہا کہ جی نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، ہم اپنے شہریوں کی حفاظت ہر ملک میں کرتے ہیں، ہم ہر ملک میں جو ہے وہ اپنے شہریوں کا دفاع کریں گے۔ تو یہ چیز بیسیکلی جو ہے وہ یہ ظاہر کرتی ہے کہ ناظرین کرام کہ ایک آدمی سفارشی یا ایک آدمی جو ہے وہ سمدھی ہونے کے ناطے جو ہے وہ نواز شریف نے یا شہباز شریف نے اس کو نائب وزیر اعظم کا عہدہ جو ہے ڈھونڈ کر لگایا گیا، یعنی نائب وزیر اعظم کا عہدہ آئینی عہدہ ہے ہی نہیں ہے، اور اس کو جس طریقے سے اس عہدے پر بٹھایا گیا، یعنی اس آدمی کو، یہ پہلے بھی ایک کرپشن کے کئی معاملات اس پر چارجز تھے، پھر اس نے نواز شریف کے ساتھ کے لیے بھی ایک ایفیڈیوٹ دیا تھا کہ جی یہاں اس نواز شریف نے میرے سامنے کرپشن کیا اور یہ سلطانی گواہ بنا تھا۔ اس کے بعد ناظرین کرام پھر یہ آپس میں یہ نون لیگ والے جتنے بھی ہیں یہ آپس میں پھر مل کے ریوڑیاں کھاتے ہیں، اور جب ان پہ کوئی مشکل کا دور آتا ہے تو یہ بھاگ کر لندن میں بیٹھ جاتے ہیں۔ یہ آپ نے دیکھا تھا پچھلے، یعنی یہ ناظرین کرام خوف ان کو موت کا بھی نہیں ہے کہ مرنے کے بعد بھی انہوں نے کوئی جواب دینے ہیں۔ تو جس طریقے سے نواز شریف کا آپ نے دیکھ لیا کہ وہ کھا کھا کے یعنی اتنا موٹا ہوا ہے، یعنی گوشت کا ایک پہاڑ نظر آتا ہے وہ، تو وہ اپنی آئندہ نسلوں یعنی پوتوں پڑپوتوں تک کے لیے اس نے دولت جمع کر رکھی ہے۔ تو اب پتہ نہیں یہ لوگ قبر میں ساتھ لے کر جائیں گے، سب کو کیا کریں گے، ملک کا انہوں نے بٹھا دیا ہے۔ تو ناظرین کا جو آپ کے سامنے حالات ہیں، ادارے بیچ رہے ہیں، یہ PIA کو انہوں نے بیچنے کی کوشش کی، اس کی بولی نہیں لگ رہی، تو یہ ساری صورتحال ناظرین کا ہم دعا کرتے ہیں کہ اس ملک کو کوئی اچھی قیادت میسر آئے جو اس کو کسی ایک ٹریک پہ ڈالے، اور اس ملک کا جو ہے وہ اس نے قائم و دائم رہنا ہے، اور آپ اور میں جو ہیں وہ اس کے لیے دعا گو ہیں۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ ناصر۔